علیکم ناظرین، دہلی ٹی وی نیوز میں ملی کار آؤں ہیں عام آدمی ٹیم، سب کا پیری شام کا ناظرین ہیڈ لائنز۔ پنجاب اسمبلی جو اجلاس، اسمبلی جا گیٹ کھولا گیا، اسپیکر پرویز لاہی پنجاب اسمبلی پہنچی ہو، ممبرن کے اندر ون کی اجازت دینی وئی، سیکورٹی سخت، پولیس موجود، اسمبلی ممبر کا ڈکارے اندر ونی سکنا، اجلاس جو ایجنڈا بھی جاری کیا ہو۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز لاہی، ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری خلاف اعتمادی جلد ایجنڈا میں شامل۔ گھبراہٹ تاری تھی وی ہے، پنجاب اسمبلی پہنچنے وقت میڈیا سے گلائیے پرویز لاہی چاہیے رگو ایک دھکو بھی باقی ہے، مہ فارغ تھی ویسا ان کتاب پورا تھی چکو ہے، باقی ممبر کیپر کیڈا تھی پہنچی ویا ہے، پرویز لاہی موجود سندن نمبرس ودی رہا ہے۔ لاہور پولیس پارلیمانی ممبرن جی ڈی جی رائے ممتاز کے گرفتار پہ ورتو، پنجاب اسمبلی کے ترجمان جو چوڑا ہے تو پولیس اہلکار بھوتے ٹپے رائے ممتاز کے گھر میں داخل کیا، کیس گرفتار پہ ورتو، رائے ممتاز کے گھر باتیں جو چوڑا ہے رائے ممتاز کے ارادے دے سا گھر کے چھاپوں نے گرفتار کرنے بعد انجاتل ہند منتقل کر پی ہو۔ پنجاب اسمبلی کے ترجمان موجود اسمبلی سیکرٹری محمد خان بھٹی، اے سیکرٹری کو آرڈینیشن نائت اللہ لکھ کے گھر کے چھاپا ہے ویا۔ پنجاب اسمبلی کے اسپیکر رائے ممتاز کی گرفتاری، این محمد خان بھٹی عنایت اللہ لکھ کے گھر کے چھاپن کی مسمت کری چی، اسپیکر پرویز لاہی چاہیے تو سمورو ایشن شہباز شریف کے حکم سے رہو ہے، حکومت جو ہی ایشن فاشزم سے بدل ہے، پرویز لاہی موجود اسمبلی آفیسروں کی گرفتاری چھاپا حکومت کے وائر جو ثبوت ہے، غیر آئینی اجالی حکومت آئین خلاف قدم کھڑی رہا ہے۔ پی ٹی آئی کارکنن کے پنجاب اسمبلی پہنچنے جو سنگل چکو، پی ٹی آئی پان فواد چودھری سے پنجاب اسمبلی کے اجلاس پولیس سے یلکاس سا روکڑ آئین جی پامالیا ہے، طریقے سے پنجاب انتظامیہ جی ہن گنڈا گردی جی مسمت کری تھی، اکیا ان جو نوٹس وٹھے، طریقے سے جا کارکن جی کی اسمبلی پہنچی سگن تھا، اسمبلی ممبر سا یکجہتی لائے اسمبلی پہنچی بنائی۔ پنجاب اسمبلی جا دروازہ پنجاب پولیس ذریعے بند کیا گیا، گیٹ بند کرن پہری قسط ہے، بھی قسط اچن والی ہے، اگن وفاقی وسیع شیخ رشید پینچے ویڈیو بیان میں چاہیے کہ نواز شریف کے چھو نتا کرائیں، انہوں کی خبرائے حکومت بنی رہی ہے، نواز شریف عوام اچے عوام سیاسی حشر کرنی، واڑی جو قتل کیس قتل ان ملک میں ڈپیڑ پھیلان شاہد ہو۔ پنجاب اسمبلی کے احبان میں مسلم لیگ نون ایس این ایس اتحادن جو اجلاس، پنجاب جو وڈے وزیر حمزہ شہباز اجلاس کی صدارت کئی، پنجاب اسمبلی کے اجلاس بابت گالوں اجلاس بابت حکمت عملی طے کی ہوئی۔
گیب پاک چین دوستی کے نقصان پہنچائیں جی اجازت نلینی ملی پڑی معاملے ماری وسیع بلاول بھٹو سرداری چینی پڑی وسیع وانگ سے ملاقات بعد گجن پریس کانفرنس میں چاہی وائٹ پاکستان ایک چین کی دوستی وقت سے گھر مضبوط ہی رہی ہے ہر مشکل وقت میں چین کی بھرپور سرکار تو چین جا تھوڑا منی تو پاکستان چینی شہرن تے تھیل دہشت گردی حملے کی مسمت کرے تو اے چینی شہرن تے حملوں کرن کے کام کے کٹڑے میں آندو ویڈو پاکستان خطے میں امن جو خواہش مند ہے سی بیک منصوبے تے کم کرنے چینی شہرن کی سیکورٹی یقینی بڑھائیں پیا بھارت والے کشمیر میں مسلمان اکثریت کی اقلیت میں تبدیل کرنے جو کوششوں کر رہے ہیں رانا ثناءاللہ جو عمران خان کی گرفتاری بابت بیان مسم جگو ہے پی ٹی آئی پنجاب کے صدر شفقت محمود چاہیے رانا ثناءاللہ جی اڑی حرکت کئی تو قوم سراپا احتجاج ہوں گی پی ٹی آئی جا کارکن قوم عمران خان کے پولیس کلین لائی بیٹھا ہے رانا ثناءاللہ کے ہتھ ماڈل ٹاؤن کے معصوم شہرن کی رت سے اڑیل امپورٹڈ حکومت عوام کی خدمت بدرا پینچی کیسن میں ریلیف کے چکر میں ہے حکومت چاہی تھی تو اکلیا سنن غیر قانونی قدم جو نوٹس نہ وٹے ملک میں بجلی جو بحران ختم نہ تھو ملک کے اکثر علاقن میں 10 لاکھن تائی لوڈ شیڈنگ ملک میں بجلی جو شارٹ فال 5,549 میگا ووٹ آ گئی پاور ڈویژن کے سرین مارچ بجلی کی مصنوعی پیداوار 19,210 میگا ووٹ طلب 2649 میگا ووٹ آ گئی پانی سا 4,940 میگا ووٹ سرکاری تھرمل پلانٹ ذریعے 1,176 میگا ووٹ بجلی پیدا کرتی ونی نجی شعبے کی بجلی کرن کی مصنوعی پیداوار 9,895 میگا ووٹ ہے ون پاور پلانٹس 699 میگا ووٹ سولر پلانٹس میں 116 میگا ووٹ بجلی پیداوار ہے باکس ہلگر پلانٹس ذریعے 156 میگا ووٹ بجلی تیار کرتی ونی جوہری بال سان 2,376 میگا ووٹ بجلی پیدا کرتی ونی نصیر آباد میں مین انڈس ہائی وے تے نامعلوم ہتھیار بندن فائرنگ کرے ایک جڑے کے قتل کر چھو نصیر آباد ڈگری کالج ورسا نامعلوم ہتھیار بندن کی فائرنگ میں کمبا تالکے کے گوٹ عبدالرحیم کلوڑو جو رواسی حاجی محمد پرس کلوڑو ماچی ویو مقتول جو لاش رورل ہیلتھ سینٹر میں پوسٹ مارٹم بعد واسن حوالے کر پی واقعے جو کارن معلوم نہ کسی بھی رستم زمان کے نالے سے شہرت رکھد دکھن ایشیا کے مشہور غلام محمد عرف گاما پہلوان کی اج 144 سالگرہ ہے گوگل پارا گاما پہلوان کے بھیٹا پیش کرنے ڈوڈل جاری کر پی گاما پہلوان 22 مئی 1878 تے بھارتی پنجاب کے شہر میں پیدا تھو راگے واسنس خاندان پاکستان منتقل تھو 23 مئی 1960 میں 82 ورہن کی عمر میں لاہور میں لانڈن کر گئی Not going so well for you, is it? You planned for every possible outcome, but you couldn't plan for me. حال میں نیوکلیئر میزائل بیس چنچا دشمن جو مشن ناکام رائے چھو ہالی ووڈ ایکشن سا بھرپور فلم انٹرسپٹر جو ٹریلر جاری فلم کے چون کے نمائش لائیو پیش کی گئی